इलेक्शन कमीशन शफाफ इलेक्शन कराएगा। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का इलेक्शन कमीशन पर एतमाद का इजहार। कहते हैं कि मुल्क शफाफ इलेक्शन की तरफ जा रहा है, मुल्क में इस वक्त माहौल इंतखाबात के लिए साजगार है, पीपल्स पार्टी इंतखाबात के लिए पूरी तरह तैयार है। और गजा में मासूम फलस्तीनियों पर इसराइल के हमले जारी। आलमी इदारे सेहत के मुताबिक गजा का सबसे बड़ा अल-शिफा अस्पताल मौत का गढ़ बन चुका, इसे जल्द अज जल्द खाली करना होगा। कई रोज के मुहासरे के बाद इसराइल ने अस्पताल को जबरी तौर पर खाली करने का हुक्म दे रखा है। गजा पर जारी इसराइली बमबारी में अब तक 12,300 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद और 25,000 से ज्यादा जख्मी हो चुके हैं। लाहौर के इलाके इकबाल टाउन पुलिस मुकाबले में 6 डाकुओं की हलाकत का वाकया। डाकुओं के घर में दाखिल होने की सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई। डाकू चंद मिनट के वक्फे से दो दो करके घर में दाखिल हुए। डाकुओं ने घर के तमाम अफराद को ड्राइंग रूम में असलाह दिखाकर यरगमाल बनाया था। और क्रिकेट का आलमी चैंपियन कौन, फैसला आज होगा। वर्ल्ड कप का फाइनल आज भारत और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान होगा। दो बार की वर्ल्ड चैंपियन इंडियन टीम ने चौथी बार वर्ल्ड कप फाइनल के लिए क्वालिफाई किया। वो दो बार वर्ल्ड चैंपियन बन चुकी है। अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में मैच 1:30 बजे होगा। गजा में अकवामे मुत्तहदा के स्कूल पर इसराइली बमबारी, मजीद 200 फलस्तीनी शहीद हो गए। इसराइली फौज ने जबालिया कैंप में स्कूल पर फजाई हमला किया। शहदा में 19 बच्चों समेत एक ही खानदान के 32 अफराद भी शामिल। गजा में अल-शिफा अस्पताल का घेराव और तलाशी। बिजली बंद होने से 24 घंटे में 24 मरीज इंतकाल कर गए। शहदा की मजमूई तादाद 12,000 से ज्यादा हो चुकी है, जिनमें 5,000 बच्चे शामिल हैं। 30,000 से ज्यादा जख्मी हैं। गजा के अस्पताल पर हमले में डायरेक्टर डॉक्टर मिदत शहीद और कई अफराद जख्मी हो गए। गजा के अल-शिफा अस्पताल से मुतालिक इसराइली दावे झूठे। बीबीसी ने पोल खोल दिया। सिहोनी इसराइल ने एनिमेशन के जरिए दावा किया था कि अल-शिफा अस्पताल के नीचे हमास का कंट्रोल सेंटर और सुरंगें मौजूद हैं। गजा के सबसे बड़े अस्पताल पर हमले और कब्जे के बाद इसराइली फौज सुरंगें दिखाने में नाकाम रही। कब्जे के बाद मीडिया को दिखाए गए असलहे से मुतालिक भी गलत बयानी की गई। अपने आप को उनका असल चेहरा अवाम के सामने आ गया है। वो ना वोट का इज्जत करते हैं, ना खिदमत करने जानते हैं। वो तो पाकिस्तान महंगाई लीग बन चुके हैं। मैं अपना 16 महीना का कर्तव्यगी पे ना सिर्फ फख्र करता हूं, मगर उस पर इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार हूं। मौसी मसाइल हल करने के लिए जे आला वजीर आजम बनाना पड़ेगा। अगर कोई समझता है कि वो जबरदस्ती किसी को वजीर आजम बना सकते हैं तो ये गलत फहमी है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने वाजे कर दिया। कहते हैं कि महंगाई लीग गवर्नेंस नहीं चाहती, वो अपनी 16 माह की कारकर्दगी पर शर्मिंदा है। 70 साल के सियासतदान घर बैठे किसी को चौथी मरतबा वजीर आजम बनाने के बजाय नौजवानों को मौका दें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का पिशावर में वर्कर्स कन्वेंशन में धुआंधार खिताब। कहा, पीपल्स पार्टी को कभी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली, हम आदी हो चुके हैं, हमारा मुकाबला महंगाई और गुरबत से है। तब्दीली का नाम लेने वालों ने तबाही फेर दी। अच्छी गवर्नमेंट जिसके पास अपनी अक्सरियत हो, भले वो सिंपल मेजोरिटी हो, और उसके पास 5 साल का मैंडेट हो, वो इस मुल्क को इस बहरान से निकाल सकती है। मियां नवाज शरीफ साहब का ये इरादा है, हम इस बहरान से निकलने के लिए सबको साथ लेके चलेंगे। पंजाब में 120 से 125 सीटें नून लीग की होंगी। रहनुमा मुस्लिम लीग नून राणा सनाउल्लाह का बड़ा दावा। कहते हैं कि आइंदा इलेक्शन के सादा अक्सरियत से हुकूमत बनाएंगे। मजीद कहा, मुल्क भर में भरपूर इंतखाबी मुहिम चलाने का फैसला किया है। हर हलके से 1 से ज़ायद उम्मीदवारों की दरख्वास्तें मौसूल हो रही हैं। 2018 में पाकिस्तान पर फितना मुसल्लत किया गया, हमने इस फितने का जुरत से मुकाबला किया।
قائد نون لیگ میاں نواز شریف سے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی جاتی عمرہ میں ملاقات، پاک امریکہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال، عام انتخابات کی تیاریوں سے متعلق بھی بات چیت۔ نواز شریف نے امریکی سفیر کے ساتھ غزہ کی صورتحال کا معاملہ اٹھایا، غزہ میں اسرائیلی جارحیت روکنے کا مطالبہ۔ نواز شریف نے کہا کہ مظلوم فلسطینیوں کو انسانی بنیادوں پر خوراک اور طبی سہولتیں مہیا کی جائیں۔ امریکی سفیر نے اپنی ترجیحات سے متعلق آگاہ کیا۔ آشیانہ اقبال ریفرنس میں بڑی پیش رفت، سابق وزیر اعظم شہباز شریف، فواد حسن فواد اور احد چیمہ سمیت 10 ملزمان بری۔ لاہور کی احتساب عدالت نے فیصلہ سنا دیا۔ میاں شہباز شریف کا کہنا ہے کہ ان پر ایک دھیلے کی کرپشن ثابت نہ ہونا عوام کی خدمت کا انعام ہے۔ انتقامی سیاست نے معیشت تباہ کر دی، عوام مہنگائی کا شکار ہے۔ افسوس، قیمتی 4 سال سیاسی انتقام کی نظر کر دیے گئے۔ میاں شہباز شریف سے پارٹی کے سینئر رہنماؤں نے ملاقات کی۔ آشیانہ اقبال ریفرنس میں بری اثر مبارکباد۔ سابق صدر آصف علی زرداری سے برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کی ملاقات۔ آصف زرداری نے غزہ میں اسرائیلی جارحیت کے خاتمے کے لیے برطانیہ سے مثالتی کردار ادا کرنے پر زور دیا۔ سابق صدر اور برطانوی ہائی کمشنر نے دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر بات چیت کی۔ آصف زرداری کا ڈیوڈ کیمرون کے وزیر خارجہ بننے پر بھی نیک تمناؤں کا اظہار۔ آٹھ فروری کے الیکشن کے لیے تیاری مکمل۔ جے یو آئی نے تمام جماعتوں کو عام انتخابات کے انعقاد کے یک نکاتی ایجنڈے پر اکٹھا کیا۔ مولانا فضل الرحمان کا پشاور میں پارٹی کی جنرل کونسل سے خطاب، کہا ان کے خلاف پراپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ جے یو آئی نے ملکی بقا کی جنگ لڑی، ملک دشمن قوتوں کے عزائم خاک میں ملائے۔ چیئرمین پی ٹی آئی پر لگی دفعات میں عمر قید اور سزائے موت کی سزا شامل ہے۔ شاہ محمود قریشی کو اسی تناظر میں دیکھا جائے گا۔ سائفر کیس میں شاہ محمود قریشی کی ضمانت مسترد کرنے کا تفصیلی فیصلہ جاری۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے 10 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ جاری کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا انڈس ہسپتال جوبلی ٹاؤن کا دورہ۔ سید محسن نقوی کا پنجاب حکومت کا پہلا کینسر ہسپتال قائم کرنے کا اعلان، کہا انڈس ہسپتال جوبلی ٹاؤن حکومت پنجاب کو منتقل ہوگا، جہاں عام آدمی کے لیے کینسر کے مکمل علاج کی سہولت میسر ہوگی۔ کینسر ہسپتال طیب الرحمان ٹرسٹ ہسپتال کے ماڈل پر چلایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کی حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے مزار کے توسیع پروجیکٹ کا معائنہ کیا، منصوبہ جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ سید محسن نقوی کو اپ گریڈیشن پروجیکٹ کے بارے بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ سید محسن نقوی کی زیر صدارت حجویری ہال میں اجلاس۔ پنجاب میں بزرگان دین کے 9 مزاروں کی اپ گریڈیشن پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ جو بچوں کے لیے خوشخبری ہے وہ یہ ہے کہ ان کے پاس 100 نئے قسم کے جانور ہیں جو آ رہے ہیں، 100 نئے قسم کے جو انہوں نے پہلے نہیں دیکھے ہوئے۔ ہم آلریڈی چائنیز گورنمنٹ کو لکھ چکے ہوئے ہیں پانڈا کے لیے، جو دنیا میں بہت تھوڑا رہ چکا ہے، ان کے ساتھ بات چیت ہماری چل رہی ہے۔ وزیر اعلی پنجاب محسن نقوی کا لاہور میں چڑیا گھر کا دورہ۔ چڑیا گھر میں تزئین و آرائش کے کام کا افتتاح کر دیا، سیاحوں کو دی جانے والی سہولیات کا بھی جائزہ لیا۔ وزیر اعلی نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ پانڈا کے لیے چینی کونسل جنرل سے رابطے میں ہیں، وزیر اعظم سے بھی درخواست کریں گے۔ چڑیا گھر میں جانوروں کی صحت پر سب سے زیادہ فوکس۔ اور باغوں کا شہر لاہور شدید فضائی آلودگی کا شکار۔ محسن نقوی کی قیادت میں پنجاب حکومت سموگ کے تدارک کے لیے تمام ممکن اقدامات میں مصروف۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی سموگ کے خاتمے کے لیے عوام سے مؤثر کردار ادا کرنے کی اپیل۔ عوام کو بھی ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دینا ہوگا۔ گلی محلوں میں کوڑا کرکٹ کو تلف کیا جائے، جلایا نہ جائے۔ کاشتکار فصلوں کی باقیات جلانے کی بجائے انہیں تلف کریں۔